अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुशामदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि ईद मिलादुल नबी के हवाले से ख़ुसूसी तौर पर प्रोग्राम्स आपके सामने पेश किए जा रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में भी डिटेल के साथ हम इसी टॉपिक को लेकर आगे चलेंगे और इस पर बात करेंगे कि कुरान में किस तरह से बयान किया गया है, अहादीस मुबारका में किस तरह से बयान किया गया है इस बात को, और इसके साथ साथ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ कब लाए। अगर इस सवाल को बज़ाहिर देखा जाए तो यकीनन हम डेट, दिन और टाइम बयान कर देंगे, लेकिन इसके साथ साथ हालात व वाक़यात को भी मैं चाहती हूं कि हम बयान करें ताकि हमारे बच्चे, नौजवान नस्ल इन वाक़यात को सुने और उनको मालूम हो कि एक्चुअल में हालात व वाक़यात और सूरत हाल क्या थी। इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जो मौजूद शख्सियात मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, जनाब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हाफिज मोहम्मद मूसा मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, जो कि इस्लामिक स्कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम हाफिज साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, आपने हमें टाइम दिया है। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने दावत दी। इनके साथ ही नाज़रीन तशरीफ फरमा है हमारी दूसरी पर्सनैलिटी, जिनका नाम है मोहम्मद रिजवान कादरी, जो कि नात खां है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया कादी साहब, आपने हमें टाइम दिया है। और आज के प्रोग्राम में मैं ये चाहती हूँ कि हम बाकायदा गुफ्तगू के सिलसिले का तो आगाज करेंगे ही, लेकिन पहले हम सुनते हैं हमदे बारी ताला। जी कादी साहब। मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, हताकार हूँ मौला मेरे मौला। मैं बंदाए आसी हूँ मैं बंदाए आसी हूँ, हताकार हूँ मौला मेरे मौला। लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ मौला मेरे मौला। लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ मौला मेरे मौला। मैं बंदाए आसी हूँ और एक तेरा इशारा हो और आसान हो मुश्किल मेरे मौला। एक तेरा इशारा हो और आसान हो मुश्किल, एक लहर उठे और मैं उस पार हूँ मौला मेरे मौला। एक लहर उठे और मैं उस पार हूँ मौला। लेकिन तेरी रहमत का, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ मौला। और बाहर के उजाले मुझे क्या राह सजाए, बाहर के उजाले मुझे क्या राह सजाए। अंदर के अंधेरों में गिरफ्तार हूँ मौला मेरे मौला। अंदर के अंधेरों में गिरफ्तार हूँ मौला। लेकिन
تیری رحمت کا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، میرے مولا میں بندۂ عاصی ہوں۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت خوب قادری صاحب، بہت ہی خوب۔ گفتگو کے سلسلے کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں حافظ محمد موسیٰ سے۔ حافظ صاحب بتائیے گا، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کی روشنی میں کس طرح سے بیان کی گئی ہے، ہمارے پروگرام میں شامل کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ سب سے پہلے میں آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج اس خوبصورت پروگرام میں دعوت دی ہے کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ آپ کا پروگرام جاری ہے۔ اور جو آپ کا سوال ہے کہ قرآن میلاد کے حوالے سے کیا کہتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے میلاد کے حوالے سے کون کون سے آیات نازل فرمائی ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب فرماتا ہے قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذالک فلیفرحوا ھو خیر مما یجمعون۔ رب نے فرمایا اے محبوب آپ فرما دیجئے، آپ لوگوں کو کہہ دیجئے کہ سب کچھ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کے باعث ہے۔ یہ جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کے باعث ہے، لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اس پر خوشیاں منائیں۔ یہ اس مال سے بہتر ہے، یہ اس مال سے بہتر ہے جسے وہ جمع کرتے ہیں۔ جب آپ خوشی مناتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ انسان کچھ خرچ بھی تو کرتا ہے نا۔ تو رب فرما رہا ہے کہ اے محبوب آپ لوگوں کو بتا دیجئے، لوگوں کو فرما دیجئے کہ جب تمہیں کوئی اچھی خوشخبری ملے تو اس پر خوشیاں منائیں۔ اور آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے بڑھ کر کون سی خوشی ہے۔ اور آگے ارشاد فرمایا ھو خیر مما یجمعون، یہ اس مال سے بہتر ہے جسے تم جمع کرتے ہو۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت کا دن آئے تو خوشیاں منائیں، چراغاں کریں، لنگر کا اہتمام کریں اور یہ کنجوسی نہ کریں۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں جو کچھ تم خرچ کرو گے یہ میری بارگاہ میں قبول ہوگا، اور اس کا نہ صرف تمہیں اس دنیا میں فائدہ ہوگا بلکہ آخرت میں بھی فائدہ ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اور آپ دیکھیں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تحقیق کہ بے شک کہ اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان فرمایا ہے۔ اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان فرمایا ہے کہ انہی میں سے رسول کو بھیج کر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل بے شمار انبیاء آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے احسان فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ اے انسان میں نے تمہیں یہ نعمت دی ہے، میں نے تم پر احسان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی نعمت پر احسان نہ جتلایا، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی، آخر نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگوں یہ کوئی عام نبی نہیں ہے، یہ وہ نبی ہے جس کی وجہ سے میں نے ساری کائنات کو پیدا کیا۔ صحیح۔ اگر اس نبی کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں کوئی شے پیدا ہی نہ کرتا۔ صحیح۔ میں نے اب یہ نبی بھیج کر تم میں سے، تم ہی میں نے تم پر بہت بڑا احسان کر دیا ہے، اور اب تمہیں چاہیے جو میرا نبی آپ کو یہ پیغام دے میرے راستے پر لانے کے لیے دین تبلیغ کا کام کرے تو میرے نبی کی آواز پر لبیک کہنا، میرے نبی کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرنا۔ اور جیسا کہ آج ہم میلاد کے دن اور ہم یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں اور میلاد کا تذکرہ ہے، رب فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب تذکرہ کرو۔ آپ دیکھیں نا، ہمیں اگر ہمیں کوئی اللہ تعالیٰ کوئی چیز دے دے، مثلا اگر ہمارے ہاں بیٹے کی پیدائش ہو تو ہم خوشی مناتے ہیں، بالکل سال کے بعد اس کی برتھ ڈے بناتے ہیں، بالکل خرچ بھی کرتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں نا جس کی وجہ سے یہ ساری کائنات ہمیں ملی ہے، ہمیں اولاد بھی ملی ہے، ہمیں والدین بھی ملے ہیں، ہمیں پیسہ بھی ملا ہے، یہ ملک ملا ہے، یہ بیٹھنے کی جگہ ملی ہے، اور جب ان کی ولادت کا دن آئے تو کیا اس سے بڑھ کر کوئی اور نعمت ہے جس پر رب
احسان بھی جتلائے. اور آپ فرمائے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اے لوگو جب تمہارے پاس کوئی نعمت آئے تو اس کا خوب تذکرہ کیا کرو. صحیح. اور ایک اور جگہ ارشاد فرمایا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، جب انسان میرا شکر کرتا ہے، جب اس کو کوئی نعمت دیتا ہوں تو وہ شکر بجا لاتا ہے تو میں اس انسان کی نعمتوں میں مزید اضافہ کرتا ہوں. صحیح. اگر وہ پریشان ہوتا ہے میں اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہوں. اگر وہ کسی مصیبت میں ہوتا ہے تو میں اس کی مصیبت ٹال دیتا ہوں. اگر کسی وہ آزمائش میں ہوتا ہے تو میں اس کی آزمائش کو ختم کر دیتا ہوں. اور جیسا کہ سورہ رحمان میں باری تعالیٰ نے متعدد بار یہ آیت نازل فرمائی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم میری کون کون سی نعمت کے جٹلاؤ گے. آپ دیکھیں ہمارے پاس ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، اللہ پاک نے ہمیں ایک جسم دیا ہوا ہے سلامتی کے ساتھ، سلامت جسم ہے. اب ہمیں اپنے ہاتھوں کی قدر نہیں ہے. بالکل صحیح. یہ آپ ہاتھ کی قدر اس سے پوچھیں جس کے ہاتھ نہیں ہے. صحیح. آپ ہمارے پاس پاؤں ہیں، ہمارے پاس پاؤں تو ہیں لیکن ہمیں قدر نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ صحیح سلامت ہیں. یہ اگر کسی چیز کے حوالے سے آپ پوچھنا چاہتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں کہ اے انسان اس کی قدر کیا ہے، اس کے پاس جا کر پوچھیں جس کے پاس نہیں ہے. آپ دیکھیں نا اکثر ہمارے دوست، کئی دوست ایسے ہیں کہ جن کے والدین اس دنیا سے جاتے ہیں اور وہ بعد میں کہتے ہیں کہ ہم اپنے والدین کی اچھی طرح خدمت نہیں کر سکے. بالکل بالکل. دیکھیں جب انسان کے پاس کوئی چیز موجود ہوتی ہے اس انسان کو اس وقت اس چیز کی قدر نہیں ہوتی، اور جب وہی چیز اس کے پاس موجود نہیں ہوتی تو پھر وہ پریشان ہوتا ہے، رنجیدہ ہوتا ہے، لیکن وہ وقت نکل چکا ہوتا ہے، ہاتھ سے نکل جاتا ہے، نکل چکا ہوتا ہے، ہاتھ سے نکل چکا ہوتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے جو وقت اللہ تعالی نے ہمیں دیا ہے اس سے ہم فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے. اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی. مثال کے طور پر اگر ہم بزنس کرنا چاہتے ہیں تو اگر حلال بزنس کریں گے حلال طریقے کے ذریعے تو آپ اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. بالکل. اگر آپ حلال ذرائع کو چھوڑ کر حرام ذرائع کو اپناتے ہیں آپ اس دنیا میں بھی رسوا اور آخرت میں بھی رسوا. بے شک. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے تو ہمیں چاہیے جہاں ہم خوشیاں مناتے ہیں وہاں ان خوشیوں میں ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں جو یہ خوشیاں منانے کی استطاعت نہیں رکھتے. ان کو بھی اپنے پروگراموں میں لائیں، ان کے ساتھ بیٹھیں اور مجلس سجائیں اور کریم آقا علیہ السلام کی وہ پیاری پیاری باتیں ہم ان کو بھی سنائیں. بالکل ٹھیک ہے. حافظ صاحب بیان کیجئے گا، جیسے کہ گفتگو کے دوران آپ نے کہا یقیناً خوشی کا موقع ہے اور خوشی کے موقع کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. جی جی. اس خوشی کے موقع کی سیلیبریشن کے حوالے سے جب میں چاہتی ہوں کہ تھوڑا سا ہم ڈیٹیل میں اس پر بات کریں. چراغاں کیا جاتا ہے، پہاڑیاں لگائی جاتی ہیں، لائٹنگ کی جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ برقی کمکموں کا استعمال اور بہت کچھ استعمال کیا جاتا ہے خوشی کو منانے کے لیے. آپ نے اپنے گفتگو کے دوران یہ فرمایا کہ جب آپ اس خوشی کو مناتے ہیں اپنا مال اور دولت اپنی اپنی حیثیت کے مطابق استعمال کرتے ہیں تو اس کا اجر آپ کو آخرت میں ملے گا. اس کو ذرا ڈیٹیل سے بتائیں. جی، کہ جو ہم چراغاں کرتے ہیں بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ یہ آپ فضول خرچی کر رہے ہیں، یہ جو آپ لینڈنگ کر رہے ہیں یہ کسی اور کو پیسے دے دینا. یہ حدیث پاک کوٹ کر رہا ہوں. حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ کی والدہ فاطمہ بن عبداللہ ثقیفہ فرماتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو میں خانہ کعبہ کے پاس تھی، خانہ کعبہ کے پاس تھی تو میں نے دیکھا کہ خانہ کعبہ نور سے منور ہو گیا. سبحان اللہ. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو خانہ کعبہ نور سے منور ہو گیا اور ستارے زمین کے اتنے قریب آ گئے کہ مجھے ڈر لگنے لگا کہ یہ کہیں مجھ پر نہ گر پڑے. آپ دیکھیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوتی ہے تو ہر طرف روشنی ہی روشنی ہو جاتی ہے. اور آپ کی والدہ ماجدہ فرماتی ہیں، حدیث پاک ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو میرے جسم اطہر سے ایسا نور نکلا جس سے پوری کائنات روشن ہوگی، منور ہوگی. اللہ اکبر. اور آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ تاریخ کا اگر مطالعہ کریں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل، بعثت سے قبل ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، ہر طرف ظلم و جبر تھا، قتل و غارت تھی، اور جو بچیاں تھیں ان کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، دفن کیا جاتا تھا. اور اسی معاشرے کے اندر اور اسی سوسائٹی کے اندر جب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوتی ہے تو وہ اندھیرا جو پہلے اندھیرا تھا جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوتی ہے تو وہی اندھیرا روشنی میں بدل جاتا ہے. وہی سوسائٹی، وہی معاشرہ
جس میں قتل و غارت ہوتی ہے، تو اسی معاشرے کے اندر آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم امن کا درس دے رہے ہیں کہ لوگوں یہ جو کچھ تم کر رہے ہو یہ اس رب نے ان چیزوں سے منع کیا ہے۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم اللہ کا قرب حاصل کرو، اللہ کی رضا حاصل کرو، تو تم یہ جو برے کام کر رہے ہو جن سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے ان سے خود بھی بچو اور باقیوں کو بھی بچاؤ۔ بالکل صحیح۔ اور ایک بات، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہم خود تو اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن دوسروں کو ہم اس طرف نہیں لاتے۔ اگر کہیں برا اچھا کام آپ خود کر رہے ہیں، مثلا ایک بندہ نماز کے لیے جا رہا ہے تو وہاں 8-10 لوگ بیٹھے ہوئے، تو آپ کا ایک مرتبہ کہنا ضروری ہے کہ بھائی آئیں چلے نماز کے لیے۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں کہیں گے تو آپ سے سوال تو ہوگا کہ آپ خود اکیلے تو چلے گئے نئے کام کے لیے، ان کو کیوں نہیں کہا؟ اور اسی طرح آپ جب کوئی برا کام دیکھیں تو اس کو روکیں۔ اگر زبان سے روکنے کی طاقت ہے زبان سے روکیں، ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہے ہاتھ سے روکیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث پاک ہے، اور جو سب سے ادنا ہے صورت وہ یہ ہے کہ آپ اپنے دل میں پھر اس کو برا جانیں۔ اگر آپ کسی کام کو زبان سے نہیں روک سکتے، اس کو منع نہیں کر سکتے، وہ طاقتور ہے، آپ ہاتھ سے بھی نہیں روک سکتے، تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس کو آپ نا دل میں برا جانا، یار یہ جو بندہ کام کر رہا ہے یہ کام ٹھیک نہیں کر رہا ہے، یہ غلط کام کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے وہ 12 ربیع الاول کو ہے اور پیر کا دن ہے، اور اسی نسبت کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کو روزہ رکھا کرتے تھے، ہر پیر کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ آج بھی کئی لوگ ایسے ہیں جو پیر کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر عمل کرتے ہیں۔ کیا خوبصورت سنت ہے، ثواب کا ثواب، سنت کی سنت، اور سنت پوری کرنے کا تو درجہ ہی بڑا بلند، اور ڈائٹنگ بھی ہو جاتی ہے، صحت بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیے موسیٰ صاحب، حافظ محمد موسیٰ صاحب، آپ نے جیسے قرآن پاک کی روشنی میں رہتے ہوئے میلاد النبی کو بیان کیا ہے، اسی طرح سے میں یہ چاہتی ہوں کہ احادیث مبارکہ بھی ہم شامل کرتے ہیں پروگرام میں، احادیث مبارکہ کی روشنی میں بھی بیان کیجئے میلاد النبی کے حوالے سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی، ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھی، تو ایک سائل نے سوال کیا، یا رسول اللہ متی وجبت نبوتک، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نبوت کب واجب ہوئی، نبوت جو ہے یہ کب واجب ہوئی؟ ٹھیک ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنت نبیا وآدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام پانی اور مٹی کے درمیان تھے۔ اور ایک اور روایت میں ہے فرمایا، کنت نبیا وآدم بین الروح والجسد، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام روح اور جسم کے درمیان تھے۔ تو اس حدیث پاک سے پتا چلا کہ جب کوئی شے موجود نہ تھی اس وقت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آدم علیہ السلام ابھی تیار نہیں ہوئے، آپ کا جسم مبارک ابھی تیار نہیں ہوا، ابھی پروسیس میں ہے، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اگر آقا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجنا مقصود نہ ہوتا، ایک حدیث پاک ہے کہ رب فرماتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر بھیجنا مقصود نہ ہوتا تو میں کوئی شے پیدا نہ کرتا۔ صحیح، ہر شے پیدا کی بوسیلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج دیکھیں ہمیں ہر نعمت ملی ہوئی ہے اور یہ ان کے صدقے ملی ہوئی ہے۔ اور اگر دیکھیں نا، ہمارا ایمان ہے کہ جو ہمارے کام ہیں، جس طرح کہ ہمارے اعمال ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ کل قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کریں گے کہ مولا یہ میرے امتی ہیں کو جانے دیں۔ وہ شفاعت تو تب ہی کریں گے جب ہم ان کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کریں گے۔ بالکل صحیح۔ ہمیں چاہیے کہ جہاں ہم باقی معاملات کرتے ہیں، باقی کام کرتے ہیں، یہ بڑھ چڑھ کر ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانی چاہیے، پروگرام کا اہتمام کرنا چاہیے، پروگرام خود گھر میں بھی کرنے چاہیے اور دوسروں کے پروگراموں میں جانا بھی چاہیے۔ اور یہ وہ ولادت ہے، دیکھیں ہم عید کہتے ہیں، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں ایک میں بات کرنا چاہوں گا کہ ہم اکثر جو ہمارے برصغیر میں مشورہ وہ یہ دو عیدیں ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ عید الفطر کہ آپ عید کی ہے اور چلتے ہیں رشتہ داروں کے ساتھ، ہاں کھانا وغیرہ کھایا، مٹھائی کھائی اور واپس آ جاتے ہیں۔ اور عید الاضحیٰ اس میں یہ ہوتا ہے کہ قربانی کرتے ہیں آپ دیکھیں وہ دونوں عیدیں اسی عید کی نسبت سے ملی ہیں۔ اگر آپ وہ دن خوشیاں مناتے ہیں اور اس دن کو کہتے ہیں نہیں یہ فضول خرچی ہے، تو بھائی وہ عید آپ منا رہے ہیں جو عیدیں جس عید کی وجہ سے ملی ہیں، ہمیں تو چاہیے پہلے اس عید کو منائیں۔
एक दो चीजें पूछना चाहूंगी हाफिज मोहम्मद मूसा साहब, बयान कीजिएगा कुरान की रोशनी में रहते हुए दीन और इस्लाम के मुताबिक जहां पर हम बात करते हैं ईद उल फितर की और ईद उल अजहा की, तो यकीनन इस पर हम एहतमाम करते हैं, जो साहिब औलाद हैं वो अपने बच्चों को कपड़े लेकर देते हैं। जहां पर औलाद पर खर्च करने की बात है तो ये भी कहा जाता है कि दीन में कि औलाद पर जो खर्च करते हैं वो सदका भी है और उसका अल्लाह ताला अजर भी देंगे। यहाँ तक तो बात समझ में आती है। जहां पर हम ईद मिलादुल नबी की बात करते हैं, इसमें अक्सर औकात गलियों में आपने देखा या टाउन्स की हम बात करें तो बच्चे छोटे चंदा मांगते नजर आ रहे होते हैं। क्या ये दुरुस्त है? आप देखें ना, अगर तो वो इस तरह सारे इकट्ठे होकर मांग रहे कि हम सब ने मिलकर ये चंदा इकट्ठा करना है, रोशनियों का इस्तेमाल करना है या किसी महफिल का इस्तेमाल करना है, फिर तो ठीक है। अगर हमें पता नहीं वो पैसा किधर जाना है, वही बच्चे वो चंदा इकट्ठा कर बाद में जाकर सिगरेट पी रहे हैं, तो इस तरह आपको देखना चाहिए कि आप किन बच्चों को पैसे दे रहे हैं ना। तो अच्छा, मैं यहाँ पर एक दो चीजें आपसे क्लियर करना चाहती हूँ। बयान कीजिए मूसा साहब, हम जब खुशी के मौके पर अपने बच्चों को, अपने घर वालों को कपड़े लेकर देते हैं तो हम चंदा मांगकर कपड़े नहीं देते। जितनी हमारी हैसियत होती है हम उस हिसाब से अपनी जेब के मुताबिक चल रहे होते हैं। इस खुशी पर हम चंदा क्यों मांग रहे हैं? इस पर हम क्यों नहीं अपनी जेबें खाली कर रहे, अपनी जेब से क्यों नहीं निकाल रहे? ओवरऑल मैंने तो देखा नहीं है वैसे बच्चों को चंदा जमा करते हुए, शायद आपने देखा हो। देखिए मैं पहले वही बात कर रहा हूँ कि ये जो दो ईदें हैं जिस पर हम खुशी मनाते हैं ना, हम कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, खानों का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल ये दोनों ईदें इसी ईद की वजह से बनी है। बिल्कुल मिलिया में। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ईद मिलादुल नबी अफजल है? अफजल है, बिल्कुल अफजल है, बिल्कुल अफजल है। ठीक है, तो फिर अफजल मौके पर हमें चंदा इकट्ठा नहीं करना चाहिए, अपनी जेब से खर्च करना चाहिए। दूसरी तरफ इसी सवाल को लेकर मैं आगे चलूंगी। मूसा साहब बयान कीजिएगा कि ईद मिलादुल नबी पर जो साहिब औलाद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिनके वालिदैन हयात हैं, बड़े बुजुर्ग हयात हैं, वो उनको कपड़े लेकर दें, उन पर खर्च करें, खुशी के मौके पर घर में खाना बनाया जाए, खिलाया जाए, तो यकीनन इसका अजर भी अल्लाह ताला आखिरत में देंगे। इसको जरा बयान कीजिए ताकि हमारे ईमान ताजा हो। जी जी, ये तो आपने कहा कि खाना खिलाएं अपने वालिदैन को ना, वो तो देखें आपने खिलाना ही है। जो आप दूसरे लोगों को खाना खिलाते हैं उसका भी आपको अजर मिलता है। रब फरमाता है वयुतइमून अत्ताआमा अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा, कि वो अल्लाह की मोहब्बत में, किसकी मोहब्बत में? अल्लाह की मोहब्बत में यतीम को, मस्कीन को और कैदी को खाना खिलाते हैं। ठीक है, जब आप अल्लाह की मोहब्बत में और अल्लाह की रजा के लिए किसी को 1 रुपया भी देते हैं ना, जी हाँ, तो आपके उस करोड़ रुपया से बेहतर है जो आप अपने शो आपके लिए देते हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप 1 रुपया दे रहे हैं, किसके लिए दे रहे हैं? अल्लाह की रजा के लिए। जब आपका कोई काम भी अल्लाह की रजा के लिए होता है तो आपको यकीनन उसका उसी वक्त अजर मिल जाता है, और वो रिवॉर्ड अल्लाह की तरफ से आना है और अल्लाह का रिवॉर्ड तो हम संभाल भी नहीं सकते। बोनस भी आपको मिल गया साथ आखिरत का ना। ठीक है, आप अगर मिसाल के तौर पर यहाँ से कोई भाई जा रहा है, भाई खाना नहीं है उसके पास, अगर आप उसको अल्लाह के लिए खाना खिला रहे हैं, हाँ, मिसाल के तौर पर आपने देखा ना, आपने एक बंदे को खाना खिलाया, तो आप अल्लाह ताला आपको अजर क्या देगा? अल्लाह ताला आपको 10 गुना ज्यादा अजर देगा। बिल्कुल ठीक है। और अब ये हमारा ये होता है कि हम ना वक्ती फायदों को देखते हैं। हाँ जी, ये हमारी एक प्रॉब्लम है, एक मसला है। जब इंसान किसी को शहद देता है, अगर वो नियत ये करे, मौला देखे ना हर काम के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात। ठीक है, हर जो अमल है आपका उसका दारो मदार किस पर है? नियतों पर है, नियतों पर। आज हम अगर प्रोग्राम कर रहे हैं, हम इसलिए प्रोग्राम कर रहे हैं कि मौला हम तेरी रजा के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं, और इसलिए कर रहे हैं कि ये जो तेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा है ये हम सब लोगों तक पहुंचाएं। बिल्कुल ठीक है, हमारा प्रोग्राम भी कामयाब, हम भी कामयाब, इधर भी अजर और आखिरत में भी अजर। बिल्कुल ठीक है। और हमें चाहिए जब भी कोई काम करें अल्लाह की रजा के लिए करें। बयान कीजिएगा मूसा साहब, जैसे कि हम मुख्तलिफ डेज को सेलिब्रेट करते हैं जो कि हमें नहीं करना चाहिए, ओपनली मैं ये बात कर रही हूँ। मदर डे बनाया हुआ है, वैलेंटाइन डे बनाया हुआ है, जिनका कोई वजूद ही नहीं है, जो रस्म ही सरासर गलत है। इन डेज के हवाले से तो पहली बात यह कि दो राय है ही नहीं मनाना चाहिए। हमें मनाना चाहिए ईद मिलादुल नबी को, जिस चीज का कुरान ने हुक्म दिया, जिस चीज का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, उन चीजों को हमें सेलिब्रेशंस के साथ मनाना चाहिए, खुशियों के साथ। आप क्या समझते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद मिलादुल नबी के हवाले से यकीनन अहादीस मुबारक आपने सुनाई भी और हमने बयान भी की है प्रोग्राम में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा रंग कौन सा था मूसा साहब? पसंदीदा रंग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो था वो सफेद था। सफेद था, तो क्यों ना हम ईद मिलादुल नबी को सफेद रंग के कपड़े बनवाएं। हम बाकी दिनों को भी तो सेलिब्रेट करते हैं ड्रेसेस के कलर्स के हवाले से। अच्छा, मैं दूसरी बात जो आपने कहा कि मदर डे हम बनाते हैं ना, हाँ, आप देखेंगे ये मदर डे साल में 1 मरतबा बनाते हैं,
جن کو پتا ہے کہ مدر کیا ہے، ماں کیا، وہ تو ہر روز مدر ڈے بناتا ہے، بالکل صحیح، وہ تو روز فادر ڈے بناتا ہے، وہ روز دعائیں لے کر جاتا ہے، دعائیں لے کے گھر آتا ہے۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ روزانہ صبح اٹھ کر اپنے والدین کی زیارت کرے اس نیت سے کہ مولا میں اپنے والدین کی زیارت کر رہا ہوں، یہ بہت بڑی تو نے نعمت عطا کی ہوئی ہے، بے شک، تو اس کو ایک مکمل اور تکمیل جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے، مقبول حج کا ثواب ہے۔ اور آپ دیکھیں جو آپ یہاں سے جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، وہ آپ کو پتہ نہیں قبول ہے یا نہیں ہے، ایسے ہی ہے، لیکن یہ مقبول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اے انسان، اگر مقبول انسان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے انسان اگر تو اس نیت سے روزانہ اپنے والدین کو دیکھے پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، تو تجھے ایک مقبول حج کا ثواب ہے۔ اور دوسری بات دیکھیں کہ والدین کے بارے میں کیا فرمایا، فرمایا جب یہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں اف ولا تنہرہما، ان کو اف تک بھی نہ کہو، بے شک بے شک، دوسری بات تو ضرور ہے اف تک بھی نہ کہو۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کامیابی حاصل کریں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ اپنے والدین کی خدمت کریں اور ان کے لیے ان سے دعا لیں۔ ایک بات میں آپ کے پروگرام کے وسائل سے کہنا چاہوں گا ضرور کہ آپ دیکھیں کہ ہم آج کل نا مثال کے طور پر آپ کے جو بوس ہیں، ہمارے جو ہیڈ ہیں، جس طرح ایک عہدہ ہوتا ہے نا، ہم جب ان کے پاس جاتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ نا، بعض اوقات جو بات ان کی اچھی نہیں لگتی پھر بھی وہ برداشت کرتے ہیں ہم لوگ۔ اور آپ دیکھیں میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں، اگر کامیابی چاہتے ہیں، ماں سے باہر کا کوئی پیر نہیں ہے۔ ارے سبحان اللہ، بہت خوب، ماں سے باہر کا کوئی پیر نہیں ہے، کوئی پیر نہیں ہے جو دل سے ہر وقت اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتی ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں ہم دوسروں کے پاس جا کر تیار ہو کر بیٹھتے ہیں، جی سر حکم کریں، وہ جو حکم کرے گا، کوئی حکم کرے گا 1 لاکھ روپیہ لے کر آئیں، اگر ہمارے پاس نہیں بھی نہ ہوں گے تو ہم کسی سے ادھار لے کر اس کو دیں گے، یار بوس نے کہا ہے، تو ماں کہتے اماں جی میرے کو نہیں۔ آپ دیکھیں اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی اسی لیے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت جو ہے یہ ماں کے قدموں تلے ہے۔ کیا درجہ ہے؟ آپ اگر جنت حاصل کرنا چاہتے ہیں، ماں کی خدمت کریں، والد کی خدمت کریں، اپنے رشتہ داروں کی خدمت کریں۔ اپنے رشتہ دار آپ کے بھوکے ہوں اور بعد جا کر صدقہ و خیرات کریں، وہ صدقہ و خیرات بھی نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، ہمیں چاہیے کہ جو ہمیں احکام دیے ہوئے ہیں شریعت نے، ہم خود بھی اس پر عمل کریں، اور جب تک ہم عمل نہیں کریں گے اس کا ہماری زندگی میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ قاضی صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ قاضی صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیے۔ ان کا منگتا ہوں میں، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، پھر میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں اور میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، پھر میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا
ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، اور نعت پڑھتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے، سبحان اللہ۔ نعت پڑھتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے، پھر میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، اور حکم کرتے ہیں تو ملتے ہیں یہ مقتے شاکر، حکم کرتے ہیں تو ملتے ہیں یہ مقتے شاکر، اور آپ نہ چاہیں تو مطلع نہیں ہونے دیتے، آپ نہ چاہیں تو مطلع نہیں ہونے دیتے، میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ موسیٰ صاحب، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہترین اسلام کو احادیث مبارکہ میں بیان کیا ہے، وہ حدیث سنائیے۔ بہترین اسلام، ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کی مجلس میں تشریف فرما تھے، یہ حدیث پاک حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے۔ تو ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بہترین اسلام کون سا ہے؟ بہترین اسلام کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین اسلام یہ ہے کہ تو کھانا کھلائے یا سلام کرے، تو کھانا کھلائے یا سلام کرے اس شخص کو جسے تو پہچانتا ہے اور اس شخص کو بھی جسے تو نہیں پہچانتا۔ ٹھیک ہے، مثلا اگر آپ کسی کو جانتے ہیں یا نہیں جانتے، آپ اس کو بھی سلام کریں اور کھانا کھلائیں۔ آپ دیکھیں جس کو تو آپ جانتے ہیں اس کو تو سلام بھی کریں گے، کھانے کا بھی پوچھیں گے۔ مزہ تو تب ہے جب آپ کسی کو نہیں جانتے اس کو دعوت دیں، صحیح ہے، اس سے سلام لیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چیز ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے نا دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ آج دیکھیں آپ کے نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر بندہ پریشان ہے، کوئی جاب کے سلسلے میں پریشان ہے، کوئی کاروبار کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی اولاد کی وجہ سے پریشان ہے نا۔ ان تمام پریشانیوں کا جو حل ہے وہ ہے، اللہ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اے لوگوں اگر تم ان تمام پریشانیوں سے نجات چاہتے ہو تو وہ میرا ذکر ہے، میری بارگاہ میں آ جاؤ۔ جب تمہیں دیکھیں آپ کہ ہر کسی کے آفس کا اور ملک کا ایک ٹائم ہوتا ہے آفس وغیرہ کا نا، ٹھیک ہے، کہ آپ اس آفس ٹائمنگ میں جا سکتے ہیں اور اس آفس کے بغیر ٹائمنگ کے بغیر آپ نہیں جا سکتے، آپ کو فالو کرنا ہوتا ہے شیڈول۔ لیکن اللہ کی بارگاہ کا آفس ایک ایسا ہے، دروازہ کھلا ہے 24 گھنٹے۔ اللہ کہتا ہے اے میرے بندے، جب تجھے کوئی بھی مدد والا نہ ملے تو میری بارگاہ میں آ جا۔ بالکل صحیح۔ اور اللہ نے ایک ارشاد بھی فرمایا کہ تو میری نماز کے ذریعے اور مدد کے ذریعے تو کام کر، صحیح، کہ میری بارگاہ میں آ، سجدہ ریز ہو جا، نماز قائم کر اور مجھ سے مدد مانگ۔ جب تو مجھ سے مدد مانگے گا تو میں تیری مدد کروں گا یا ایسا وسیلہ بنا دوں گا کہ تیرا وہ کام حل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور ایک روایت میں یہاں کوٹ کرنا چاہوں گا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ
हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तशरीफ लाए। ठीक है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जिब्रील बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है, तुम्हारी उम्र कितनी है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे उम्र का इल्म नहीं है कि मेरी उम्र कितनी है, लेकिन एक अंदाजा है, वो ये है कि आसमान पर एक सितारा तुलू हुआ करता था। या रसूलल्लाह वो सितारा 70,000 साल के बाद तुलू हुआ करता था और मैंने उस सितारे को 72,000 मरतबा देखा है। अल्लाह अकबर। सितारा, तो अंदाजा कीजिए कि उम्र कितनी हाँ होगी। जी, 70,000 साल के बाद सितारा तुलू हुआ करता था और मैंने उसे 72,000 मरतबा देखा है आका, इससे आप मेरी उम्र का अंदाजा कर लें। तो करीम आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, या जिब्रील अगर वो सितारा तू आज देखे तो क्या पहचान लेगा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं। इतनी देर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना इमामा शरीफ पीछे करते हैं सर से, तो वो जो आपका यहाँ बना हुआ सितारा वही सितारा था। और जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं, आका ये तो वही सितारा जो मैं वहां देखा करता था। तो आप देखें कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं 70,000 साल के बाद एक सितारा तुलू हुआ करता था और मैंने उसे 72,000 मरतबा देखा है। आप इससे मेरी उम्र का अंदाजा लगा लें, और वो सितारा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सुभान अल्लाह। जब कुछ भी ना था, वही बात जो शुरू में ना, जब कुछ भी ना था तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। सुभान अल्लाह। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब आप अमीरुल मोमिनीन बने तो एक यहूदी आपकी बारगाह में आया और आकर अर्ज करता है, ए अमीरुल मोमिनीन, आपकी किताब मतलब कि कुरान मजीद, उसमें एक आयत करीमा है, अगर वो आयत हमारे ऊपर उतरती तो हम उस दिन ईद मनाती, ठीक है, खुशी मनाती। ठीक है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस यहूदी से पूछा, बताओ कौन सी आयत है। वो यहूदी कहते हैं, ये आयत पढ़ते हैं, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना। तो जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है और मैं राजी हो गया हूँ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस यहूदी को फरमाते हैं कि ऐ यहूदी, जिस दिन और जिस मुकाम पर ये आयत नाजिल हुई मुझे उसकी भी पहचान है। ये जुमा के दिन नाजिल हुई और अरफात के मुकाम पर नाजिल हुई और अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों दिन ईद मनाते हैं। और आप देखें, एक यहूदी कह रहा है ये आयत अगर हम पर नाजिल होती तो हम ईद मनाते, और जिन पर पूरा कुरान उतरा हो अलहम से लेकर वन नास तक, हमें तो चाहिए कि हम रोज ईद मनाएं। मौला तेरा शुक्र है कि तूने हमें एक अजीम हस्ती दी और एक अजीम किताब दी। बिल्कुल। आप देखें कि आप जब कोई फोन ले लें या कोई भी चीज लें तो आपको साथ एक किताबचा दिया जाता है, सही, कि ये एहतियात करेंगे तो आपकी ये चीज जो है ये गारंटी में निकल जाएगी, 2 साल 10 साल ये निकल जाएगी। ठीक है। अगर इस पर आप अमल नहीं करेंगे, एहतियात नहीं करेंगे तो ये जल जाएगी या खत्म हो जाएगी। ठीक है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए कुरान मजीद साथ नाज़िल फरमा दिया, ठीक, कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों को बता दीजिएगा अगर वो कामयाबी चाहते हैं तो किस तरह के काम करके वो कामयाबी हासिल कर सकते हैं, अगर वो कारोबार करना चाहते हैं तो किस तरह कारोबार कर सकते हैं, अगर वो अपने मुल्क में अमन लाना चाहते हैं तो वो किस तरह अमन ला सकते हैं। सही। और कुरान देखे हमें हर जगह में और हर काम में हमारी रहनुमाई फरमा रहा है। बेशक बेशक। तो हमें चाहिए कि हम कुरान की तालीमात को यहाँ हासिल करें, वहाँ आम भी करें और कुरान की तालीमात पर ना सिर्फ खुद अमल पैरा हूँ बल्कि अपने दोस्त अहबाब अपने रिश्तेदारों को भी इस पर अमल पैरा करवाएं। जुलूस मिलाद पर रोशनी डालें। जी, जुलूस मिलाद पर ये बहुत अच्छा सवाल है। देखें कि जब हम जुलूस निकालते हैं करते क्या है, तिलावत होती है, नात होती है और दुरूद सलाम हो रहा होता है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। और करीम आका सल्लल्लाहु ने फरमाया कि जो मेरा उम्मती मुझ पर एक मरतबा दुरूद सलाम पढ़ता है, मुझ पर एक मरतबा दुरूद सलाम पढ़ता है, मैं उस अपने उम्मती को भी जानता हूँ, उसके नाम को भी जानता हूँ, उसके वालिद के भी नाम को जानता हूँ। आप देखें जब जुलूस की शक्ल में हम सब इकट्ठे होकर आका सल्लल्लाहु की विलादत की खुशी में जुलूस निकाल रहे हैं और अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन पढ़ रहे हूँ, तो उस वक्त उस जुलूस पर अल्लाह ताला की कितनी रहमतें नाजिल हो रही होंगी। और आप देखें अल्लाह ताला हर शय से पाक है, वो कुछ भी नहीं करता, लेकिन ये जो दुरूद सलाम है ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी,
या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। ये आका सल्लल्लाहु की जात पर अल्लाह ताला भी दुरूद सलाम पढ़ता है, अल्लाह के मलाइका भी पढ़ते हैं। जब देखें अल्लाह ताला पढ़ रहा है तो हम क्यों ना पढ़ें? बेशक, बिल्कुल। और ये ऐसी चीज है, अगर आप नमाज दिखावे के लिए पढ़ रहे हैं आपकी नमाज नहीं है। बिल्कुल। अगर रोजे आप दिखावे के लिए कर रहे हैं आपके रोजे नहीं है। ज़कात अगर आप दिखावे के लिए दे रहे हैं तो आपकी ज़कात नहीं होती। लेकिन अगर आप दुरूद सलाम दिखावे के लिए भी पढ़ रहे हो, लोगों को दिखाने के लिए भी, तो ये तब भी कबूल है। सुभान अल्लाह। आप देखें इसकी फजीलत, जब आप जुलूस निकाल रहे हो और दुरूद सलाम के जुर्मत में आप जा रहे हो तो उस वक्त उन लोगों पर अल्लाह ताला की कितनी रहमतों का नज़ुल हो रहा होगा और बरकतों का नज़ुल हो रहा होगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही। बयान कीजिएगा मूसा साहब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ कब लाए? अच्छा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जो तशरीफ है वो 12 रबीउल अव्वल, मसलन आज हम प्रोग्राम करेंगे, रात को आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस भी है और कल का जो सुबह का दिन है, और ये दिन था पीर का। और इसी वजह से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पैदाइश की निस्बत से ना इस दिन रोजा रखा करते थे और बाई ताला का शुक्र अदा करते थे कि बाई ताला तेरा शुक्र है। और हमें चाहिए कि हम भी इस दिन खुशी भी मनाएं और रोजा भी रखें। और एक बात कि आज आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस है मीनार पाकिस्तान पर, ये तहरीक मिनहाजुल कुरान के ज़ेर एहतमाम हो रही है और जिसकी सरपरस्ती करते हैं शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादिर मदाजुल आली। और ये पाकिस्तान की आज की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस है। और इस कॉन्फ्रेंस में जो मुझे सबसे अच्छी चीज लगती है वो ये लगती है कि यहाँ हर मसलक के लोग आए होते हैं, हर मजहब के लोग आए होते हैं और दूसरे मजाहिब के लोग भी आकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान कर रहे होते हैं। और इस वक्त तहरीक मिनहाजुल कुरान के ज़ेर एहतमाम ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में एक जुलूस भी निकाले जा रहे हैं और हर सेंटर पर, हर मुल्क में हाई लेवल पर ये प्रोग्राम भी किए जा रहे हैं। आप देखें जिस प्रोग्राम की वजह से आपको ये सारी कायनात मिली है जी, तो हमें चाहिए कि उस प्रोग्राम को हम इतना हाईलाइट करें कि हर बंदे को पता चले कि आज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है। इस दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी और जो रोशनी हुई थी वो इसी दिन आई है और जो अंधेरा हुआ था वो खत्म हुआ था इस दिन। हमें चाहिए कि हम अपने घरों में, अपने महलों में, अपनी गलियों में, अपने शहरों में और अपने अपने मुल्कों में जितना हो सके और जितनी इस्तात हो हम अपनी खुशी मनाएं। और यही वो खुशी है जो इंसान को इस दुनिया में भी काम आएगी और आखिरत में भी काम आएगी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, ये बयान कीजिएगा मूसा साहब के हम आम इंसानों की बात करें तो जब आपकी पैदाइश का दिन आता है तो आप लोग अपने घरों में सेलिब्रेशंस करते हैं, अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक केक काटते हैं, मिलकर बैठकर खाना खा लिया, किसी ने बाहर अरेंज कर लिया, किसी ने घर पे अरेंज कर लिया। इसी तरह से मैं ये चाहती हूँ कि ये तो चीजें वो हैं जो काउंटेबल भी नहीं है और जिसे काउंट करना भी नहीं चाहिए, और आज का प्रोग्राम तो वैसे ही बहुत अजीम है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को इस दुनिया में तशरीफ लाए जो कि पीर का दिन था। पीर के दिन के हवाले से आपने भी बयान किया कि रोजा रखते थे, ये सुन्नत है, हमें भी सुन्नत को अपनाना चाहिए, पूरा करना चाहिए, बेहतरीन अजर सवाब है। इसके अलावा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल के दिन को किस तरह से मनाते थे, आप तमाम क्या करते थे? आप ये एक तो रोजा रखा करते थे जी हाँ, और दूसरा महफिल नात हसन बिन साबित से ना सुना करते, मेम्बर बिठा देते थे उनको। अच्छा। और कहते थे ना सुनाए और फिर हसन बिन साबित ना सुनाया करते। आज देखें जी जितने नाथान हजरात हैं ये हसन बिन साबित की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं। सही। और दूसरी बात यहाँ आपने जो बात की है कि हम अपनी इस्तिताअत के मुताबिक इस महफिल का इहतमाम करते हैं, खाने का इहतमाम करते हैं। एक बात याद रखें जी हाँ, उसकी बारगाह में मिकदार नहीं देखी जाती, क्वालिटी नहीं देखी जाती, वहाँ नीयत देखी जाती है कि ये जो मेरा बंदा मेरे लिए कर रहा है ये मेरे लिए कर रहा है या लोगों के लिए कर रहा है। बिल्कुल। एक वाक़या यहाँ मैं सुनाना चाहूंगा। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी, इनके वालिद गिरामी थे शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस देलवी। ठीक है। बहुत बड़े वली गुजरे हैं। ठीक है। तो आपका मामूल था कि आप हर मिलाद पर ना अच्छा खासा प्रोग्राम मुनक्कद करते थे। हाँ। उसमें लोगों को दावत देते, खाने का इहतमाम करते, मुख्तलिफ खाने भी होते थे। एक मरतबा ऐसा हुआ कि मिलाद का दिन तो आ गया लेकिन आपके हालात इजाजत नहीं दे रहे थे। ठीक है। आप परेशान भी थे, रंजीदा भी थे कि बाई ताला जिस महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के हवाले से मैं इतना प्रोग्राम किया करता था, इस दफा मैं रह गया हूँ। तो आपने घर में देखा कुछ चने थे, आपने कहा चले आज इन्हीं पर ही गुजारा करते हैं। आपने महफिल सजा ली, वही चने पका लिए और वही चने आखिर पर तकसीम कर दिए
اور دن میں تو تھا کہ باری تعالیٰ جو میں اتنا اہتمام کرتا تھا اس سال میں وہ نہیں کر سکا، حالات اجازت نہیں دیے، تو رات کو سوتے ہیں اور خواب میں دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اے شاہ عبد الرحیم ہم نے تمہارے چنے قبول کر لیے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں نا وہاں میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں نہ چنے دیکھے جاتے ہیں نہ گوشت نہ روٹ، کچھ بھی نہیں دیکھا جاتا ہے، وہاں دیکھا جاتا ہے کہ اس بندے کی نیت کیا ہے، نیت کیا، یہ کس نیت کے تحت میری بارگاہ میں آتا ہے اور کس نیت کے ساتھ یہ لوگوں کو کھانا کھلا رہا ہے، پانی پلا رہا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو کھانا کھلا اس نیت سے کھلاتے ہیں لوگ مجھے واہ واہ کہیں گے، لوگ وقتی واہ واہ کہہ دیں گے، جب کل قیامت کا دن ہوگا نا بندہ کہے گا باری تعالیٰ میں نے یہ کام کیا تھا، تو باری تعالیٰ کہے گا بندے تیری نیت یہ تھی کہ مجھے لوگ واہ واہ کہیں گے، تو لوگوں نے تو واہ واہ کر دیا تھا، مقصد پورا، جس مقصد کے لیے آپ نے کام کیا تھا وہ مقصد تو پورا ہو گیا۔ یہاں تو وہی مقصد پورا ہوگا جس نے میری رضا کے لیے کیا تھا، بے شک، جس کا اٹھنا بیٹھنا میری رضا کے لیے ہے۔ اور ایک بات جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کا پر کرم کرتا ہے، فضل کرتا ہے، تو وہ بندہ پھر اپنا ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے۔ صحیح ہے، اس کا اٹھنا اللہ کی رضا کے لیے، بیٹھنا اللہ کی رضا کے لیے، سونا اللہ کی رضا کے لیے، کھانا کھانا اللہ کی رضا کے لیے۔ وہ سوتا اس لیے کہ باری تعالیٰ میں اس سے سو رہا ہوں کہ مجھے ریسٹ ملے، اس کے بعد میں تر و تازہ ہوگا تیری عبادت کروں گا۔ کھانا اس لیے کھاتا ہے باری تعالیٰ میں کھانا اس لیے کھا رہا ہوں کہ میرے جسم میں انرجی آئے اور میں رات کو قیام اللیل کر سکوں۔ جب وہ بندہ یہ سب کچھ کر لیتا ہے تو نفل بھی ادا کرتا ہے، اور اس حدیث پاک کے الفاظ ہیں یتقرب عبدی لی بالنوافل، کہ رب فرماتا ہے کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے، حتی احبہ، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ جب دیکھیں جب اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے تو اجر کیا دیتا ہے، رب فرماتا ہے اے میرے بندے کنت سمعہ الذی یسمع بہ، آپ سننے کے لیے تو تیرے کان ہیں لیکن ان کانوں کے اندر جو طاقت ہے وہ اب میری ہے، وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، اور آپ دیکھنے کے لیے تو آنکھیں تمہاری ہیں لیکن آنکھوں کی طاقت اب میری ہے تیری نہیں ہے، وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، اے میرے بندے اب ہاتھ تو تمہارے ہیں ان میں جو طاقت ہے وہ میری ہے، وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اے میرے بندے چلتا تو اپنے پاؤں کے ساتھ ہے، اگر ان میں جو طاقت ہے یہ سب کچھ میری طرف سے ہے، میری طاقت ہے۔ جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس بندے کا ہو جاتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ، اور اس سے بڑا سودا کیا ہو سکتا ہے، کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ زبردست۔ ناظرین کوہ نور ایٹ 9 کا ٹائم اپنے اختتام کو پہنچا۔ حافظ محمد موسیٰ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، محمد رضوان قادری صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، لیکن جانے سے پہلے نعت رسول مقبول شامل کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، اور کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے،
حسنین کا نانا ہے سبحان اللہ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لاجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی لاجپال گھرانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جزاک اللہ